خاص اہمیت رکھتا ہے، اس کو ویسا مل جاتا ہے جو جیسی نیت رکھتا ہے۔ میٹھی میٹھی تالیاں اگر من کرے تو بجانا، لیکن بھجن صوفی گانا اور گائیے گا۔ پیارا سجا ہے تیرا دوار بھوانی، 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 تیرے بھگتوں کی یہاں بھگتوں کی، تیرے بھگتوں کی لگی ہے قطار بھوانی، کیونکہ پھر مطلب کہ کوئی نہیں آتا ہے، مطلب ضرور ہوتا ہے۔ کبھی آپ یہ سمجھتے ہو کہ اس کو مطلب نہیں ہے، اس کو بھی مطلب ہے جس کے دربار میں بیٹھے ہیں، لیکن مطلب میں فرق ہے۔ ہم آ کر کے مانگتے ہیں کہ ایک بہت بڑی کوٹھی ہو، ایک بہت لمبی والی گاڑی ہو، اور اس کو یہ مانگتی ہے کہ میرے سچے پریمی ہو، سچے بھکت ہو، ایماندار ہو۔ آئیے گا اٹھائیے دونوں ہاتھ،
पल में धरती छोड़ी खाली।